नूर का क्या चलता
کیا صرف حضور کے کھلونے ہوں؟ نہیں بلکہ بات اور آگے بڑھتے ہیں. کیا کہا؟ نور کا خود سراپا نور ہے اور وہ کھلونا نور کا بلکہ تیرے نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیرے نسل پاک میں ہے نور کا مولا Yeah.
اللہ اکبر اللہ اکبر موجود رہتے ہیں وہ کون سی جگہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر